مارچ کا مہینہ دنیا بھر میں خواتین کے حقوق کی جد و جہد کا مہینہ کرتا آنا جاتا ہے۔ دنیا بھر کی خواتین کی طرح پاکستان کی خواتین بھی نمائندہ جماعت جماعت اسلامی حلقہ خواتین نے بھی عشرہ تقریب میں نسواں منانے کا اعلان کیا۔ اس عشرے کے آج پہلے روز ملک پاکستان کے تمام شہروں کی طرح جماعت اسلامی کوٹ مومن حلقہ خواتین نے خواتین کانفرنس کا انعقاد کیا، جس میں شہر کی تمام طبقہ ہائی زندگی کی خواتین نے بھرپور شرکت کی۔ خاص طور پر گورنمنٹ ڈگری کالج پر خواتین کوٹ مومن کی پرنسپل محترمہ نزا احتشام، لیکچرار ڈگری کالج محترمہ یاسمین اسلم صاحبہ، ناظمہ ضلع محترمہ ڈاکٹر مریم جمیلہ صاحبہ، محترمہ مسرت حمید صاحبہ، محترمہ شہلا جہانگیر صاحبہ نے شرکت کی۔ ناظمہ ضلع محترمہ ڈاکٹر مریم جمیلہ صاحبہ نے خطاب کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ سارے جد و جہد میں ہماری پیش نظر اسلامی احکام و نظریات تو استحکام خاندان کے ساتھ اپنی اقدار و روایات کے اوپر جمے رہنے اور عورت کو اسلام میں دیے گئے حقوق کی آگاہی دینا ہے۔ فاروق روز، گریٹ نیوز، میٹ رانجا۔